کم از کم سوچو گہرے تو آئے گلشان و سیرت پر نظر، میرے نبی نے ہمارے لیے کتنے غم سہے ہیں، کیوں نبی کو کیا ہوا تھا؟ آج کے جوان نے، آج کے باپ نے اپنے بیٹے کے لیے ان کو رول ماڈل بنایا، جن میں زائنل ہونی سن زائنل 40 رونالڈو زائنل 40 میسی جانے 40 سائن صاحب تمشا یاد تھی سو، اور میرے نبی نے تمہارے بیٹے کے لیے رو رو کر دعائیں کی ہیں، اس نبی نے تمہارا کیا بگاڑا تھا؟ تمہیں سوچ کے کھمت، تو پھر اپنے بیٹے اور بیٹیوں کا رشتہ اس نبی سے کیوں توڑتے ہو؟ تم سے رشتے کیسے سر؟ کم از کم سوچو، والو چھ وانی پھٹنس آمز تمہیں سنم، یہ چھنا دین شاید اس مجھے کیا کائنات کے نبی نے قربانی نہیں کی تھی؟ کہ مجھے کل اس نبی کو اپنا چہرہ دکھانا ہے، اور میرا نبی باپ بھی تھا، بیٹا بھی تھا، باپ بھی تھا، بیٹیوں کا باپ بھی تھا، اس کے پاس بھی بیٹیاں تھیں، ایسے کوئی موچھوں آزاد چل رہی کوڑ نہاس مان نہیں کیا، آزاد جو ماڈرن زمان، کیا میرے نبی کے پاس بیٹیاں نہیں تھی؟ کس بیٹی کس کوڑ اسس فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالی ہائے ہائے چندر دراو تدہیم چندر دراو چندہیم نپ نپ کرو چندر یتھے ثدہم چندر دراو ساری صحابہ درائے چندر وچنے اور نیا گھر سنت اسلام مز یتھے ساری صحابہ درائے فاطمہ تو زہرا درائے گھر صحابہ کور عرض فاطمہ کیوں درائے چندر وچنے تک درائے نا عرض کر صحابہ مے دب اگر بہ چندر وچنے درائس تہ صحابہ تہ آس چندر وچن تہ صحابہ تہ آس مے دب وچن چھ اکی چیز تہذ نظر تہ یپ میان نظر تہان بیس نظر تہان مے دب یم سارے نظما رلین کش مے دب یہ گھس میان نش ون زنا اوے ترائس نون وچ یہ کوڑی اس کوڑی ون آج مول کوڑی پنہ پتر بوائے تو پنہ بوائے آج ون ماسٹر بوائے تہ گو پنہ بوائے یہ مولوی ڈیلی مجھے پتا ماسٹر بوائے تہ گو ماسٹر بوائے کتہ گو پنہ بوائے تہ مے ون کائنات نبی سے اس خدیس پر چھو یقین تو کائنات نبی اور صلی اللہ علیہ وسلم فرمو دوپک یوس دروی چھو آسن یعنی کہ خاندار سن یہ چھو آسن محشر خاطر ہون کیا فرمو تو ہم انگریزوں یہاں سے کچھ آچو میں مانو کائنات نبی سے کیوں انجمانوں کے انگریزوں پر ہے اب دین حق دین جو حق واللہ اچھو ملاوٹ دوپک یہ پہ ہلکے ہونس نش تھی پن پان چھ بچا نش پہ پنس درس نش اتھے پہ ایمان بچا تنہو چاچو کور تر ماسرس بھائی حوالہ ماسٹر بھائی سکا کر نکاح جائز نکاح چھ ماسٹر بھائی جائز سہ کیا بھوتے گار بھر گار بھر کت بوائے بھیا بہ کیا بنو نو کلچر یہ